سید شاہ حیدر علی حسینی الخادری سجادہ نشین متولی مشہور زمانہ خانقاہ چشتیہ و محبوبیہ حضرت خواجہ محبوب اللہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے آج جشن مولود کعبہ امام المشارق والمغارب سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سے خواجہ خواجگان عطائے رسول سیدنا معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے تفصیلات سے میڈیا کو واقف کروایا اور انہوں نے ہندوستان کی تمام عوام سے گزارش کی ہے کہ وہ بغیر مذہب و ملت اس جشن میں شرکت کریں اور روحانی فیض سے مالا مال ہو۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ الطیبین الطاہرین واصحابہ الاجمعین۔ حضرات، مولا کائنات اخی رسول اللہ مظہر العجائب والغرائب اسد اللہ الغالب امیر المومنین سیدنا علی بن ابی طالب کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم رضی اللہ تعالی عنہ وعلیہ السلام کا جشن ولادت باسعادت انشاء اللہ تعالی حسب روایت قدیم 12 اور 13 رجب مطابق 8 اور 9 مارچ کو عظیم الشان پیمانے پر خانقاہ چشتیہ محبوبیہ حضرت خواجہ محبوب اللہ مدینہ گلشن حیدر نگر جلپلی حیدرآباد دکن میں منعقد ہوگا۔ 8 مارچ، 12 رجب، بروز اتوار انشاء اللہ تعالی، عرس قریب نواز اور جشن مولا کائنات کے پہلے دن عصر سے مغرب ختم قرآن شریف، ضربات رفاعیہ اور رسم سندل مالی کی رسم ادا کی جائے گی۔ مغرب کی نماز کے بعد آثار مبارک اور تبرکات شریفہ برآمد کیے جائیں گے۔ مولا کائنات حضرت سیدنا علی کرم اللہ تعالی وجہہ کے منہ مبارک یعنی آپ کے آثار شریف کی زیارت کروائی جائے گی۔ کلاہ مبارک مولا کائنات حضرت سیدنا علی کرم اللہ تعالی وجہہ یعنی حضرت علی کی ٹوپی مبارک کی زیارت کروائی جائے گی اور حضرت علی کرم اللہ وجہہ کے مزار اقدس نجف اشرف شریف کے مقدس مکمل غلاف مبارک کی زیارت کا بھی موقع دیا جائے گا۔ خواجہ خواجگان سلطان الہند حضرت خواجہ معین الدین چشتی سنجری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے منہ مبارک آثار شریف کی زیارت کروائی جائے گی۔ آثار مبارک کی برآمدی کے بعد محفل سماع کا انعقاد عمل میں آئے گا اور محفل سماع مغرب سے 9 بجے تک منعقد ہوگی۔ محفل سماع کے بعد تناول طعام تبرک کا اہتمام رہے گا۔ دوسرے روز 13 رجب مطابق 9 مارچ بروز پیر عصر سے مغرب محفل سماع اور مغرب کی نماز کے بعد عظیم الشان جلسہ قرات کلام پاک کا انعقاد عمل میں آئے گا، جس میں ہندوستان کے ممتاز نامور قراء کرام آیات ربانی کی تلاوت کا شرف حاصل کریں گے۔ جلسہ قرات مغرب سے 9 بجے شب تک جاری رہے گا اور 9 بجے کے بعد تناول طعام تبرک ہوگا۔ ان دو روزہ محافل جشن ولادت مولا کائنات اور اس سے غریب نواز میں ہزاروں کی تعداد میں بندگان خدا شرکت کی سعادت حاصل کرتے ہیں، جن میں ہمارے برادران وطن ہندو بھائی بھی کثرت سے شریک ہوتے ہیں اور مولا کائنات اور غریب نواز کی بارگاہ میں
اپنی عقیدت پیش کرتے ہیں، خراج عقیدت پیش کرتے ہیں۔ یہ جشن مبارک اور تقریب نواز بہت قدیم جشن ہے، گزشتہ 40-45 سال سے یہ جشن کا انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے، جو ہر سال بڑے عقیدت و احترام سے منعقد ہوتا ہے، اور دن میں ہزاروں بندگان خدا شرکت کرتے ہیں، اور تبرکات شریفہ کی زیارت سے مستفید ہوتے ہیں، استفادہ کرتے ہیں۔ میں آپ تمام سے خواہش کرتا ہوں کہ جشن مبارک مولا کائنات اور اس غریب نواز میں جوق در جوق شرکت کی سعادت حاصل کریں، اور تبرکات شریفہ کی زیارت سے مستفید ہوں، اور پورا پورا اس مقدس موقع کا استفادہ کریں۔ وما علینا الا البلاغ، واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔